سننا آپ نے ہے وہ کہتا ہے کہ داستان کربلا سن کے آنسو نکل پڑے داستان کربلا سن کے آنسو نکل پڑے میں تو ہندو ہی رہا آنکھیں حسینی ہو گئی اللہ میں تو ہندو ہی رہا آنکھیں حسینی ہو گئی ہاتھ نیچے نہیں ہاتھ بلند کر کے بولو گے رب جانے تھے تو نے ہاتھ بلند کر کے رب جانے تھے رب جانے تھے حسین جانے ہاتھ اٹھا کے رب جانے تھے حسین یہ دسویں اٹھاری ہے یہ دسویں اٹھاری ہے ہاتھ نیچے نہیں ہاتھ بلند کر کے بولو گے کون حسین شاست حسین بادشاہ است حسین دین است حسین دین بنا است حسین سرداد نداد دست دست یدید حقہ کے بینائے لا الہ است حسین است حسین است حسین یزید گندا اچکا ننگا حسین آلہ حسین چنگا یزید سارائی ہیر پھیرے حسین شیر خدا رب جانے تے حسین جانے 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 رب جانے تے مفتیان دین سے کہتی ہے کربلا بدت اسی کا ذکر ہے جو دینہ سکھا گیا ارے مسلمانوں تم سے تو کبابری مسجد نہ بس سکی میرا حسین تو پوری شریعت بچا گیا آخری سے نہیں آخری بار بول رب جانے دے رب جانے دے حسین بہت شکریہ جی ایک جملہ مولا علی دی بار گئے علی والا کیڑا ہے علی والا کیڑا ہے علی والا کیڑا ہے لیکن گل یاد رکھیا جے علی علی اسی کی قبول ہوگی جو ابو بکر والا ہوگا یہ مجھے تسلیم ہے مجھے خم کرتا ہوں سر اس حدد کے ساتھ حسین پاک وہ ہے جس کے لیے میرے نبی کا سجدہ لمبا ہوا ابو بکر وہ ہے جس کے لیے میری آقا کا رکوع لمبا ہوا یہ بھی یاد رکھیے گا ذہن میں میرے آقا نے فرمایا جنت کے 8 دروازے ہیں کسی کو ایک سے آواز کسی کو دو سے آواز اور ہولی بولو کہ بندہ شہید نہ ہو جائے جدہ جناب ابو بکر دی عزت عظمت نکال لاوے سنیاں پھر بھی بولی تینوں پتہ میری تے گڈی دے پیچھے لکھیا ہے تینوں پتہ نہیں زہرہ دے نوکراں دا اس کو شک ہے کہ میں کتنا کو بلائی ہاں لیکن عقیدہ جو ہے وہ ضروری ہے میں بچپن سے گل سنی میاں صاحب ڈاکٹر صاحب مرنا تے ہے شریکاں دے گل لگ کے مر جاؤ لیکن میں تھوڑا جی گل بدلنا لگا مرنا تے ہے محبوباں دے قدمی لگ کے مر جاؤ میرے آقا نے فرمایا جنت 8 بوئے کسے نے چو آواز کسے نے تو چو آواز کیمرہ مین بھائی کیمرہ گھما اس بندے کا ذوق دیکھ جب ہاتھ اٹھائے گا آقا وہ کون سی ہستی ہے جس کو جنت کی 8 دروازوں سے آواز آئے میرے آقا نے فرمایا میرا ابو بکر ہے میرا ابو بکر ہے ہاتھ نیچے نہیں اب علی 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 من کنت مولا علی علی من کنت مولا علی علی من کنت مولا من کنت مولا من کنت مولا علی علی من کنت مولا میرے نبی نے بولا میں جس کا مولا امام ہے نا ایک امام کی اممہ کا نام فاطمہ بنت اسد ہے اور 11 کی اممہ کا نام فاطمہ تو زہرہ ہے اب تیرا دل چاہے تو ہاتھ نیچے نہ رکھنا ہاتھ بلند کر کے بول من کنت مولا علی علی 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 میرے نبی نے بولا علی علی میں جس کا مولا علی علی ہے اس کا مولا علی علی جارا دے اندر علی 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 ہر درد کا چارہ علی علی ہے ورد ہمارا علی
अली मैं नौकर तेरा अली अली तू मालिक मेरा अली मुफ्ती साहब ने कहा था अली के नाम पर हाथ उठाना मेरे आका की सुन्नत है कौन है जो आज ताज मार्की से अपने आका की सुन्नत पूरी करेगा 100 शहीदों की शहादत का सवाब उसके नसीब में होगा है तेरा मौला अली अली है तेरा मौला अली अली है तेरा मौला है मेरा मौला लब चूम के बोलो जरा चूम के बोलो जरा प्यार से बोलो ललकार के बोलो ललकार के बोलो मेरी जान जवानी मेरा दिल भर जानी बाजों की रवानी है बहता पानी सिद्दीक दबेली मरदा प्यारा उस्मान का तारा बिन जान का प्यारा है विर्द हमारा हर दर्द का चारा आज चिश्ती बोलन आज कादरी बोलन नक्शबंदी बोलन तू शाही बोलन अत्तारी बोलन आज रिज़वी बोलन जलाली बोलन हलाली बोलन नारा हैदरी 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 बहुत शुक्रिया।